السلام علیکم ناظرین دوستو عمران خان کی سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو رہا کر دیا گیا ہے دوستو چلتے ہیں ویڈیو کی طرح یہ جگہ ہے ریجسٹریشن آفس ریجسٹر دکھائیں گے یہ کمپیوٹر تو رکھا ہوا اس میں کیا ہوتا کرتے ہیں کوئی ہے انٹری کا ریکارڈ ہاں جی سر دکھائیں کیا ہے آپ سر آپ سپروائزر ہیں نائٹ ان چارج زیادہ تر مزدور آتے ہیں یس سر یہ مسجد یہ مین اکوموڈیشن السلام علیکم السلام علیکم چلو شکر ہے ہیٹر لگایا ہو ٹھیک ہو سولیا ٹھیک السلام علیکم کدھر سے ہم چار سجے سے ادھر ہی ہم تو ادھر بیٹھا تھا وہ آیا اس کا کیا نام تھا آج تو ملے ہمارا کدھر سے آئے وہ ہم تو شیخ شہزاد سے آیا نہیں اور ادھر ہی رہے تو پیچھے کدھر سے پیچھے ہم چار سال ایک آئے اچھا اچھا سردی میں نہیں سردی ہے اور تھوڑا سا مطلب جو ہے نا کام ہو رہا ہے تقریباً دو تین مہینے میں ابھی سردی ہے نا تو گرمی شروع ہوگی ان شاء اللہ تک دسمبر جنوری فروری اس کے موضوع کا بالکل سردی کا موسم دن چھوٹا ہے السلام علیکم کھانا شانا ٹھیک ہے یہاں جی ناظرین تو جیسا کہ آپ نے ویڈیو دیکھ لی سوشل میڈیا پر اس ویڈیو کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ یہ عمران خان کی تازہ ترین ویڈیو ہے جس میں عمران خان کو جیل سے آزادی ملی ہے اور عمران خان آخری بار قیدیوں سے ملاقات کر رہے ہیں دوستو آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے کیا واقعی عمران خان کو آزادی ملی ہے اور اس ویڈیو میں کتنی سچائی ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اب تک کے لیے اتنا ہی